अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। वो कलदम, वो सारी तरामीम को कलदम करार दे दिया गया है, नेब की तरामीम। अब जिनके केस खत्म किए गए थे वो सारे केसेस बहाल हो जाएंगे। सियासत के ऊपर इसके क्या असरात होंगे और कौन कौन से सियासतदान इसके रेडार पर होंगे। इलेक्शन का टाइम है, यानी कि 5-6 महीने के अंदर इलेक्शन हो रही है। इस हवाले से भी सियासी जमातें काफी सरगर्म नजर आ रही। जिस तरह पीपल्स पार्टी ने सिंध से लेकर पूरे सिंध के अंदर जलसे जुलूस किए, उसके बाद सीसी की मीटिंग अहम मीटिंग है, उसके बाद यह फैसला आना नवाज शरीफ साहब से लेकर आसिफ अली जरदारी साहब के जितने भी हैं, शाहिद खाकान अब्बासी से लेकर यूसुफ रजा गिलानी तक, यूसुफ रजा गिलानी से लेकर परवेज अशरफ तक, सबके केसेस बहाल हो गए। शुरू से जब देखें हम, जब से नेब बना है उसी टाइम से लेकर आज तक नेब कवानीन के ऊपर बड़े एतराजात आते हैं, लेकिन जब जमहूरी हुकूमत आती है तो नेब को क्यों खत्म नहीं किया जाता। फिर तनकीद की जाती है नेब के ऊपर और नेब को इस्तेमाल किया जाता है सियासतदानों के खिलाफ। ये जो 15-16 महीने की हुकूमत थी, इन्होंने इतनी तरामीम की, उसके ऊपर भी एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि असेंबली के अंदर न कोई डिस्कशन, न कोई बहस, और असेंबली के अंदर ये कानून साजी की गई। कहा जाता है कि यह हुकूमत आई इसी वजह से थी कि हम अपने आप को रिलीफ दें सियासी तौर और अपने केसेस ख़त्म करवाएं और एक नया सियासी सफ़र शुरू करें। आसिफ अली जरदारी साहब जिस तरह केसेस उनके ख़त्म हैं, नवाज शरीफ साहब ने जैसे ही तैयारी पकड़ी, आपको पता है वज़ीर आज़म ने आज ये कहा कि मैं कोई मुग़ल बादशाह नहीं हूं कि सियासतदान को खड़ा करके गोली मार दूं। काकड़ साहब ने ये कहा। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान हमारे साथ हैं, सेनेटर रह चुके हैं। डॉक्टर साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। और मुझे टेलीलाइन पे ज्वाइन किया है डॉक्टर या एडवोकेट यासीन आजाद साहब, नून लीग के सीनियर रहनुमा है, मारूफ कानूनदान है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सर। यासीन आजाद साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा। आज नेब के हवाले से जिस तरह तरामीम को कलअदम करार दिया, 10 में से 9, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें सर, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने वक्तन फक्तन नेब के मुताबिक जो जजमेंट दिए हैं उसमें ये कहा कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का कानून है। तो वो जजमेंट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने नेब के मुताबिक दिए थे। मेरे नज़दीक नेब के कानून का जहाँ तक ताल्लुक है वो एक आमर का बनाया हुआ कानून है। वैसे भी मैं ज़ाती तौर पर उस कानून को बिल्कुल ही उससे एग्री नहीं करता। सही। अब ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, मेरी समझ में नहीं आया कि आज उनका लास्ट डे था, तो लास्ट डे उन्होंने ये जजमेंट दे के क्या इंप्रेशन दिया, ये मेरी समझ में नहीं आया कि उन्होंने ऐसे क्यों किया। और आपने देखा होगा कि जैसे मंसूर अली शाह साहब ने जो अपना शार्ट नोट लिखा है उसमें उनका कहना यह है कि पार्लियामेंट कॉम्पिटेंट इदारा है, कानून साजी करना उसका इख्तियार है। तो मेरी समझ में नहीं आया कि आपने एक शिक को छोड़ के बाकी सारी शिकत को जो है कलअदम करा दे दी। उस शिक में जो सिविल सर्वेंट हैं, जिसमें ब्यूरोक्रेसी भी आती है, एस्टेब्लिशमेंट भी आती है, जजेस भी आते हैं, उनका तो शिक को तो बरकरार रखा चुके वो आप लोगों के फायदे की। सही। और पॉलिटिकल लीडरों के मतलब आपने उठा के जितने भी जो था मामला वो खत्म हो गया। देखें, जहाँ तक ये अमेंडमेंट थी वो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से पास होकर आई थी, और आज नेब के कानून के मुताबिक जो आदमी आप गिरफ्तार होगा वो 90 दिन तक नेब की कस्टडी में रहेगा। और ये 90 दिन का मतलब है कि बाज़ औक़ात 1 साल 2 साल लग जाते हैं, जिस तरह माजी में लगेंगे। तो मेरे नज़दीक एविडेंस एंड प्रोसीजर एक्ट पे सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दिया हुआ था। ऐसी सूरत में ये जजमेंट नहीं आना चाहिए था, क्योंकि उस कानून का पहले फैसला हो जाएगा कि एविडेंस एंड प्रोसीजर एक्ट जो आई सुप्रीम कोर्ट में राइट ऑफ अपील काम जो दी जा रही है वो है। अब जाते जाते आपने दे दिया फैसला। अब जाहिर है कि इस वक्त जो रेमेडी किसी पार्टी के पास है वो रिव्यू के अलावा वो कुछ नहीं कर सकते। अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट
جس طرح آج کی اطلاع یہ ہے کہ شاید منڈے کو ہی فل بند یا بن جائے اس قانون پہ یعنی آرگومنٹ کے لیے. اور کل وہ آنریبل سپریم کورٹ کہتا ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے. پھر رائٹ آف اپیل بھی اپنی جگہ پہ آ گیا ہے. صحیح. تو جب رائٹ آف اپیل آئے گا تو اس میں رائٹ آف اپیل کو کسی بات مسئلہ ہوتا ہے ہو جائے گا. لیکن میرا پوائنٹ بھی یہ ہے کہ آپ کا دے تھا, آپ کو آپ کا ججمنٹ نہیں دینا چاہیے تھا. آپ نے یہ ججمنٹ دیکھا پھر ایک دفعہ ثابت کیا کہ آپ طاقتور ہیں, پارلیمنٹ قانونی حیثیت نہیں ہے. پارلیمنٹ کی قانونی حیثیت کو بار بار چیلنج کرنا, ان کے آئے ہوئے قانون کو اس طرح اسٹرائک کرنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ پارلیمنٹ اس وقت دنیا کا سب سے کمزور ادارہ ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دو شیخوں کو آپ کالعدم کرتے ہیں اور ایک کو چھوڑ کیوں؟ آپ امینڈمنٹ کو ہی ختم کر دیتے. ایک بچوں کے انٹرسٹ میں تھا جن کا نام لیتے ہوئے ان کو بھی آتا ہے, تو ان کو تو آپ نے پوری پروٹیکشن دے دی. غریب سیاستدان اللہ, اور یہ اگر کیس اوپن بھی ہو جائیں گے تو کیا ہوگا؟ وہ لوگ آلریڈی بیل پہ تھے. کیس اور کیا ہوگا؟ نیب میں جو یہ امینڈمنٹ آئی تھی اس میں ان کیسز کو ختم نہیں کیا گیا تھا. اس میں یہ طے کیا گیا تھا کہ دوسرے ملکوں میں جو کمپیٹنٹ کورٹ ہے یہ کیسز وہاں بھیج دیتے ہیں. تو اب نیب تو کہا تھا کہ ان کیسز کو آگے بھیجتا, لیکن آج آپ نے کہا کہ نہیں, ایک ہفتے کے اندر اندر وہ کیسز دوبارہ ٹیک اپ کیا جائے. اب یہ دیکھیں کیا فیصلہ آتا ہے. چند دنوں کی بات ہے. آنریبل چیف جسٹس نیاز کیونکہ سنڈے کو ہوسٹ لے رہے ہیں, اس کے بعد جو صورتحال سامنے آئے گی تب پتہ چلے گا کہ کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے سر, ٹیلی فون لائن پر ہے ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب. مسائل آپ کے سامنے, معیشت آپ کے سامنے ہے, سیاست آپ کے سامنے, حل کیا ہے؟ الیکشن کی طرف جایا جائے؟ اس کے بعد اور کوئی حل نہیں ہے امتیاز, کہ الیکشن آیا اور پارلیمنٹ ہی ہر چیز کرے گی, پارلیمنٹ فیصلے کرے گی. اب ہندوستان میں آپ دیکھیں کہ 370 جو ہے وہ بھی چیلنج ہے کشمیر کے حوالے سے. سپریم کورٹ سن رہی ہے میرے خیال سے 1 سال سے, اور وہ فیصلہ پارلیمنٹ نے صحیح کیا یا غلط کیا اس پر میں نہیں. پارلیمنٹ تو پارلیمنٹ ہوتی ہے. اب یہ پارلیمنٹ نے فیصلہ دیا ہے, انہوں نے جو سویٹ اور شارٹ آرڈر جو دیا ہے. تو میں ایک مووی دیکھ رہا تھا کچھ سال پہلے, اسٹالن پر تھی. تو اسٹالن نے کرائمز بہت کیے, رشیا کا جو حکمران تھا سوویت روس کا. تو بھیریا تھا, وہ اس کا خاص آدمی تھا. تو بھیریا آتا ہے تو اسٹالن اس کو کہتا ہے کہ اچھا اس کو تم نے کیا کیا؟ تو بھیریا کہتا ہے کہ سر آئی گیو ہم ویری سافٹ ٹچ. وہ کہتا ہے میں نے اس کو بڑا سافٹ ٹچ دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے پسٹل سے اس کو مارا. مووی کی بات کر رہا ہوں. تو اب پتہ نہیں اس سے ریپرکشنز تو بڑے خراب ہوں گے, اور پارلیمنٹ کی سوورنٹی متاثر ہوگی, ڈیموکریسی کی سوورنٹی متاثر ہوگی, اور تاریخ میں اس کو کس طرح لکھا جائے گا. پاکستان کی پالیٹکس پر جو غیر جمہوری قوتیں وہ مضبوط ہوں گی. اگر اس میں اتنی اخلاقیات ہوتی تو کہتا کہ بھئی پولیٹیشنز کیوں, جنرلوں, ججز کو, بیوروکریٹس کو, دوسروں کو بھی انکلوڈ کریں. وہ صنعت کار جو کہتے ہیں کہ مارشل لاز آئے, ان کو بھی انکلوڈ کریں. تو بہرحال لیٹ سی. قاضی صاحب فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بن رہے ہیں سنڈے کے دن, اور اس کے بعد 18 تاریخ کو پروسیجر والا جو کیس ہے اس میں کیا ہوتا ہے. اسی کیس سے یہ چیز ریفلیکٹ ہوگی کہ بھئی بینچز بنانا, کس طرح بینچز بنائی جائے, اور 183/2 سوئے والا ایشو اور دیگر ایشوز اس میں ڈائریکٹ انڈائریکٹ انوالو ہوں گے. میں قانونی ماہر تو نہیں ہوں, مگر لیٹ سی کہ کیا ہوتا ہے. 15 دن 1 مہینے میں چیزیں کلیئر ہوں گی. اگر یہ چیز ایز اٹ از رہتی ہے تو آپ سمجھیں کہ پاکستان میں آمریت مضبوط ہو جائے گی.
एडवोकेट यासीन आजाद साहब, डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि अगर ये कंटिन्यूटी रहती है, काजी ईसा साहब अगर आते हैं, काजी ईसा साहब आते हैं, उसके बाद देखा जाएगा कि किस तरह, अगर यही चीज कंटिन्यू रहती है तो समझें कि ये आमरीयत है। क्या कहेंगे आप? सर, पहली बात यह है कि जस्टिस फैज ईसा साहब चीफ जस्टिस का जो हलफ है वो संडे को ले रहे हैं। सही। अभी बात चैनल पे मैंने जो खबर देखी है, उन्होंने जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दिया हुआ था, सबसे पहले उसके लिए उन्होंने मंडे के लिए या तो फुल कोर्ट बना रहे हैं, तो और जाहिर है कि वक्त लेने के बाद वो डिसाइड करेंगे या लार्जर बेंच बनाएंगे। ठीक है। उस कानून का फैसला मेरे हिसाब से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से पहले आना जरूरी है, आना पहले जरूरी है। तो उसकी वजह यह है कि अगर वो कानून अपनी जगह पे बहाल हो जाता है, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो जिस केस का आज फैसला है, इसमें रिव्यू का जो कंसेप्ट है उसमें राइट ऑफ अपील भी शायद हो सकता है। सही। और अगर रिव्यू भी होती है तो चूंकि बनियाल साहब तो आज रिटायर हो गए ना, फैसला देके चले गए, और एक जज ने खिलाफी नोट दिया, एजाजुल हक साहब बाकी रह जाते हैं। तो जो अब बेंच बनेगी उसमें एजाजुल हक साहब होंगे, बाकी तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस बेंच कंस्टिट्यूट करेंगे ना, तो रिव्यू में भी ये मामला आ सकता है। सवाल ये पैदा होता है कि आप पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन को अगर एक झटके में से इस तरह से डिक्लेयर करना शुरू करते, नल एंड वाइट, बगैर वजह बताए। आज मैंने देखा कि आपने कहा कि इसमें आम आदमी का नुकसान हो रहा था। आम आदमी का क्या नुकसान हो रहा था? आम आदमी को क्या पता है कि कौन सा आदमी कौन से केस के अंदर इन्वॉल्व है? आम आदमी तो अपने मसाइल में उलझा हुआ है। मेरा कहना ये है कि कानून साज इदारे में दुनिया भर में कहीं ऐसा नहीं होता कि पार्लियामेंट कानून साजी करे और अदलिया एक झटके में पूरे के पूरे कानून को उड़ा दे। आपने सिर्फ ये देखना होता है कि कोई कानून ऐसा तो नहीं जिसको डायरेक्ट टकराव जो बुनियादी हकूक से है। बुनियादी हकूक किसी के अगर मुतासर हो रहे हैं तो उसकी हद तक आप फैसला कर सकते हैं, लेकिन आप खुद बता दें कि आज का जो ये फैसला है, आपने पूरे के पूरे अमेंडमेंट को स्वाय एक किन लोगों के जो सिविल सर्वेंट हैं, जिसमें तमाम लोग आ जाते हैं, उनको छोड़ के बाकी सारा मामला चलेगा। तो किसके खिलाफ कार्रवाई होगी? सिर्फ पॉलिटिशियन के खिलाफ होगी। और पुराना कानून बहाल होने के बाद आपको याद होगा कि पीटीआई के लोगों के पास भी केस नैब के अंदर पेंडिंग है। अब पीटीआई का कोई आदमी अगर गिरफ्तार होगा वो 90 दिन के लिए होगा ना, जिस तरह अगर ये कानून अपनी जगह बाहर रहता है। तो यही पीटीआई के लोग आज जो कहते हैं कि ये कानून कलम हो गया, बहुत अच्छा है, उस वक्त ये रोएंगे कि नहीं हमारे साथ ज्यादती हो रही है। हम लोग बगैर सोचे समझे जज्बात के अंदाज में फैसले करते हैं। कानून साजी को इस अंदाज में स्ट्राइक डाउन नहीं किया जा सकता जिस स्टाइल से किया गया, और फिर उसी मंच में किया जिस मंच के मुताबिक वकला बरादरी हर आदमी का ये कहना था कि ये बच बैठेगी तो हमें पता है कि क्या फैसला आएगा। मंसूर अली साहब का भी इख्लाफी नोट डिटेल चलाएगा तो तब पता चलेगा, लेकिन जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू मैंने देखा है वो साफ कहते हैं कि पार्लियामेंट इज कॉम्पिटेंट अथॉरिटी टू मेक द लॉ। हमें इस बात का नहीं पॉइंट था कि हम उस कानून को जो है ना डिक्लेयर कर दें नल एंड वाइट। और मैं ये समझता हूँ कि ये जजमेंट जो बहुत जल्द जो है ना आप देखेंगे कि इसकी पोजीशन चेंज हो जाएगी। एडवोकेट साहब, आपको पता है कि एक तो अदालती मैदानों पे ये केसेस चल रहे हैं, आपको मुल्क के अंदर एक अनसर्टेनिटी है, इलेक्शन का टाइम अभी तक नहीं दिया जा रहा है। पीपल्स पार्टी डिमांड कर रही है कि टाइम दें इलेक्शन का, और पीपल्स पार्टी ने ये कहा। क्या आप भी समझते हैं कि वो कह रहे हैं कि हमें दीवार से लगाया जा रहा है? क्या पॉलिटिकल फोर्सेस को दीवार से लगाया जा रहा है? क्या मुझसे पूछते? आपसे जी सर, जहां तक इलेक्शन की तारीख का ताल्लुक है, मेरे नजदीक हमारा आइन यही कहता है कि जब असेंबली वक्त से पहले डिसॉल्व हो गई तो 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। राइट सर? मर्दमशुमारी भी आईनी रिक्वायरमेंट है, मर्दमशुमारी हुई। सही। सीसीआई की जब मीटिंग हुई तो हमारे सारे बड़े वहां उसके अंदर बैठे हुए थे, और उसके अंदर आपने फैसला ये किया कि जो भी इलेक्शन होंगे अलका बंदियों के बाद में होंगे। वहां तो सीसीआई की मीटिंग के अंदर बैठकर आपने इस बात पे एतराज नहीं किया कि नहीं सर पुरानी मर्दमशुमारी के तहत 90 दिन में इलेक्शन करा दें। वहां आपने एग्री किया कि अलका बंदियों के बाद इलेक्शन कराएं। तो जब आपने सीसीआई की मीटिंग के अंदर इस बात पे एग्री किया
تو پھر ایگری ہونے کے بعد یہ تو آپ کو پتا تھا کہ حلقہ بندیوں کرنے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ٹائم چاہیے. اب پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ تھا کہ حلقہ بندیاں دسمبر تک جا کے مکمل ہوں گی, لیکن اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ کہہ دیا کہ 30 نومبر تک حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی. اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ فروری کے اندر الیکشن ہوں گے. اور بلاول صاحب نے دیکھیں پہلے انہوں نے 90 دن کی بات کی, بعد میں ان کی کئی تقریریں میں نے سنی, ان کا 90 دن ہو گیا 120 دن ہو جائیں یا 140 دن ہو جائیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے. اس کا مطلب ہے اس حقیقت کو وہ تسلیم کرتے ہیں کہ مردم شماری کے بعد حلقہ بندی بھی آئین کے اندر, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے, وہاں بھی قانون یہی موجود ہے کہ جب آپ نے مردم شماری کرا لی تو حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن کریں گے تو وہ چیلنج ہو جائیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے, اور 90 ڈیز کا اگر ود ان دا پیریڈ آف 90 ڈیز الیکشن نہیں ہوتے تو آئین کا آرٹیکل 254 ہے جو آپ کو ایک قسم کا راستہ دیتا ہے, اور وہ راستہ بہترین راستہ ہے کہ چونکہ مردم شماری ہوگی حلقہ بندیوں کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے. بڑی مہربانی سر, ٹائم لمیٹڈ ہے, بڑی مہربانی ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب, آپ کی بڑی مہربانی. ناظرین بریک کا ٹائم ہے, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھا. ویلکم ناظرین, جو ملک کی صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے, عدالتی میدانوں پہ بڑے فیصلے ہو رہے ہیں. آج کے فیصلے کے بعد سیاست کے اثرات, سیاست کے اوپر اثرات اس کے دورس نکلیں گے. ڈاکٹر صاحب, بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے, یعنی کہ پریس کانفرنس میں جب ان کی یعنی کہ پریس کانفرنس کے ساتھ جب ان کے نمائندے آئے تو انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور ایک لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. آپ بھی سمجھتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں نا, یہاں انفارچونیٹ یہ ہے کہ جو یونٹی آف دا جو ملک یا اسٹیٹ جو ہوتی ہے وہ پولیٹیکل لیڈرز کی وجہ سے یا پولیٹیکل پارٹیز کی وجہ سے ہوتے ہیں, مذہب کی وجہ سے نہیں ہوتے. اگر مذہب کی وجہ سے ہوتے تو ساری دنیا کے جو مسلمان ملک ایک ہوتے. بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان میں ہمیشہ جو ہے 72-75 سال سے انہوں نے جو ہے پولیٹیکل پارٹی اور لیڈرز کو ڈیمونائز کیا گیا ہے, اس کو ایول دکھایا گیا ہے اور ان کو لمیٹڈ کیا گیا ہے. مثلا سہروردی ایک بہت پاپولر آدمی تھا, اس کو جو ہے انہوں نے بنگال تک لمیٹڈ کیا, حالانکہ اگر وہ جناح صاحب کے بعد پرائم منسٹر بنتے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا. اسی طرح اگر آپ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو اور مجیب الرحمان, انفارچونیٹ تھا کہ بھٹو صاحب کا اثر ان 2 پروونسز میں تھا, اور 2 پروونسز میں ولی خان والوں کا تھا, نیشنل عوامی پارٹی کا, اور مجیب کا تھا جو ہے بنگال میں تھا. اگر اسمبلی ہوتی, سینٹ ہوتی, اس زمانے کی بات کر رہا ہوں, تو اگر 10 سیٹیں بھی اگر بھٹو صاحب کو اور 5-10 سیٹیں نیب کو ملتی اور ولی خان یہ اپنا مجیب کو یہاں سیٹیں ملتی, پاکستان نہیں ٹوٹتا. پولیٹیکل پارٹی ساتھ رکھتی ہیں, تو یہ فنومنا کو ڈسکریج کیا گیا. پیپلز پارٹی ایک نیشنل پارٹی تھی 67 کے آنورڈ, اور اس کو جو ڈیلیبریٹلی جو ہے 77 کے بعد پنجاب بھی کھینچا گیا, دوسرے صوبوں سے بھی ہمیں نکالا گیا, نہیں آنے دیا گیا. مسلم لیگ کو بھی آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم پاکستان کی پارٹی ہے, پر وہ بھی اب سینٹرل پنجاب تک ہے. اور عمران خان کا بھی آپ نے دیکھ لیا, وہ بھی سینٹرل پنجاب یا پشاور ویلی تک ہے. تو یہ جو فنومنا ہے ڈیلیبریٹلی کیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے جو یونٹی آف دا سٹیزنز, یونٹی آف دا پیپل نہیں ہوتا ہے, اور اس سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے. نقصان ہوا ہے اور ہوگا, اور فیوچر میں بھی ہوگا. جس طرح ایک اخبار ہوتی تھی نا ایک زمانے میں, وہ سارے پاکستان میں چلتی تھی, اردو, سندھی یا انگلش کی. اب وہ اخبار صرف ایک صوبے یا ایک ڈویژن تک ہے, نام میں نہیں لیتا ہوں, اور ہر صوبے میں یہی فنومنا ڈیولپ ہوا گیا. یہ بھی ڈیلیبریٹلی کرایا گیا. تو پھر وہ کس طرح یونٹی آف دا پیپل ہوگا؟ ڈائیورسفائی ویوز, پلورسٹک سوسائٹی, اس کے لیے یہ چیزیں صحیح نہیں ہیں. اب یہ جو فنومنا کوئی اچھا فنومنا تو نہیں ہے, تو میرے خیال سے اسے نقصان ہی ہوتا ہے. ساری دنیا میں یہ فنومنا نقصان پہنچاتا ہے.
डॉक्टर साहब, ये 15 साल जमहूरियत है, आगे भी जमहूरियत ही चले, सिस्टम ही चले, उसमें ही आपका एक आपको रिलीफ मिलेगा, आवाम को रिलीफ मिलेगा। मतलब आप पीटीआई से पहले नून लीग, आप मैशियत आपके सामने थी, पीटीआई का दौर था 4 साल, वो भी दौर आपके सामने है, उसमें भी कोई बेहतरी नहीं आई, महंगाई, मैशियत तबाह, 15-16 महीने पीडीएम आप भी उसका हिस्सा थे, उसमें भी तबाही और मैशियत बेहतर नहीं, डिलीवरेंस नहीं, गुड गवर्नेंस देने में ये सियासी जमातें, ये जो अपने आप को जमहूरी जमातें, वो नाकाम गई हैं। नहीं, नाकाम तो नहीं हुई है। अगर नाकाम भी गई हैं अगर आपके हिसाब से, तो इसका जवाब फिर भी जमहूरियत है। इसका जवाब को जजेस का या जनरलों का कानून या उसका हुकूमत नहीं होती है। आप क्या समझते हैं कि जो मार्शल आर्ट होती है वो तो सेंट्रलिस्ट माइंडसेट होता है, और वो तो मेरे ख्याल से हमेशा नुकसान ही पहुंचा है। डेमोक्रेसी में तो फिर से होती है हर इलाके की, पार्लियामेंट होती है, लोग चुनकर आते हैं, चीज़ें आगे बढ़ती हैं। मैं अभी रोम पढ़ रहा था, रोम की तारीख, तो रोम में सेनेट होती थी, और जब जूलियस सीजर का कत्ल हुआ उसके बाद जो है तबाही बर्बादी हो गई सारे रोम की। फिर उसका बेटा या भतीजा ऑगस्टस आया, उसने बड़ी मुश्किलों से संभालने की कोशिश की। तो पॉपुलर लीडरों का कत्ल या हटाना या सिस्टम को ख़त्म करना, तो वो तो नुकसान हुआ है। 2000 साल की तारीख यही बताती है, मुख्तलिफ वक्तों में यही दिखा गया है। तो जमहूरियत का जवाब जमहूरियत है, जमहूरियत का जवाब जनरल रूल या जजों का रूल नहीं है। डॉक्टर साहब, जिस तरह आइन की एक बाइंडिंग है, कॉन्स्टिट्यूशनल बाइंडिंग है, इससे कोई इनकार नहीं। पीपल्स पार्टी सीसीआई में थी, पीपल्स पार्टी कह के आई कि डिलिमिटेशन हो, उसके बाद वोटर लिस्टिंग, ये सारी चीजें होनी है। पीपल्स पार्टी, ये दस्तखत हैं उस टाइम के सीएम मोहतरम जनाब मुराद अली शाह साहब के। उसके बाद आप डिमांड कर रहे हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन, और जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि नवंबर तक तो सिर्फ डिलिमिटेशन होगी, उसके बाद इलेक्शन यानी कि फरवरी में हो सकते हैं। फिर बिलावल ने कहा है कि सिर्फ एक सियासी जमात को पता है, हमें किसी को पता नहीं, इलेक्शन कमीशन को। राना सनावला ने कहा कि फरवरी के पहले महीने में, पहले हफ्ते में इलेक्शन होगा। देखें, इलेक्शन वक्त पर हो, अगर वो साइन हुई है नहीं हुई है, अगर हमने साइन की है तो हमें तारीख में जवाब देना होगा, लोगों को जवाब देना होगा इलेक्शंस में। इससे हम बरीउल इल्ज़ाम नहीं होंगे। मगर उसको कवर करने के लिए बिलावल साहब कहते हैं कि 60 दिन या 90 दिन में इलेक्शन हो, ठीक है ना। अगर इलेक्शन नहीं होते हैं, मिसाल के तौर पर हाइपोथेटिकली, तो बेड़ा गर्क हो जाएगा सब पॉलिटिकल पार्टीज़ का, हमारे समेत सब लोगों का, डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट, सबका। और फिर अगर जिन्होंने साइन की है, तारीख तो उसे माफ़ नहीं करेगी, अगर हम हो या कोई और हो। मैं तो इस तरह समझता हूँ। मगर बकैफ बिलावल साहब कह रहे हैं कि 90 दिन या 60 दिन में इलेक्शन, 100 दिन में, 120 दिन में, हाँ जो भी है, वो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन अनाउंस कर दे तो अच्छी बात है, सो दैट कि एक टाइम पीरियड तो आ जाए। वरना देखें ना कि मार्च 3 को तो आपकी सेनेट 50% चली जाएगी, आपके जो है 50% मेंबर्स चले जाएंगे, आपके चेयरमैन चला जाएगा, डिप्टी चेयरमैन। उसका मतलब है कि आपका सिस्टम नॉन फंक्शनल हो जाएगा। प्रेसिडेंट का टाइम पीरियड ख़त्म हो गया, वो बैठा है कि इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट हो तो इलेक्शन हो, तो फिर इसका मतलब तो आमरीत आ गई ना। तो ये तो हमारे मुल्क के लिए अच्छी बात तो नहीं है। सर, जिस तरह कह रहे हैं कि पार्लियामेंट मसाइल का हल है, इलेक्शन के बाद आपको पता है मुख्तलिफ सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी एक बड़ी कोशिश कर रही है कि दूसरे सूबों के अंदर जाए और अपनी पोजीशन बनाए। जिस तरह सिंध के अंदर एमक्यूएम है, जीडीए है, जेयूआईएफ है, और नून लीग भी कोशिश कर रही है कि मिलके सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी को एक टफ टाइम दिया जाए। वो सियासी जमातें भी यार, पीपल्स पार्टी को वो रेस्पॉन्स पंजाब के अंदर नहीं मिला जिसकी बात कही जाती थी। पीपल्स पार्टी एक दफा फिर पंजाब के अंदर वोट ले पाएगी। देखें, सिंध में 71 में जो एडल फ्रेंचाइज का जो पाकिस्तान में इलेक्शन 71 में हुए थे, उस वक्त से यही लोग, जीडीए वाले हों, मुस्लिम लीग एफ वाले हों, या कौम परस्त हो, या जमात इस्लामी हो, या दीगर पार्टीज हैं, उनसे हमारा मुकाबला रहा है। हर इलेक्शन में वो एहतियात करते हैं।
تو ابھی ان کو ہے جا کر کریں الیکشن لڑیں جا کر, کوئی ہم روکتے تو نہیں ہے. مجھے ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائر طارق خلیل صاحب میرے ساتھ ہیں, دفاعی تجزیہ نگار ہیں, معاشی سیاسی. طارق صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. السلام علیکم میر صاحب, تھینک یو ویری مچ. وعلیکم السلام. کس طرح دیکھ رہے ہیں آج جس طرح کالعدم قرار دی گئی ہیں نیب ترامیم کو, اس کے کیا اثرات ہوں گے سیاست پہ اور ملک کے اوپر, کیا کہیں گے؟ میں نے سرسری سا سنا ہے, آئی ڈڈ ناٹ گو انٹو ڈیٹیل صحیح, کیونکہ یہ میرا سبجیکٹ نہیں تھا, لیکن بہرحال دا میٹر آف فیکٹ از کہ ایک سپریم کورٹ نے ایک چیز کو انول کر دیا ہے. صحیح. اب اس کو بحال کرنے کے لیے ایک راستہ ہے, وہ ہے ریویو پٹیشن. صحیح. اور ریویو وہی جج سنتے ہیں جنہوں نے فیصلہ کیا ہے. دے کین ناٹ بی, جو میں نے لیگل لوگوں نے مجھے بتایا ہے کہ جی دے کین ناٹ بی اے فل کورٹ فار دس, دیٹ از دی اگینسٹ دی لا اینڈ کانسٹیٹیوشن. باقی جو بھی ججز نو بیٹر. دوسری بات, دوسرا راستہ یہ ہے کہ دے شوڈ ویٹ فار دی نیو پارلیمنٹ ٹو کم انٹو بینگ اینڈ دین پٹ اپ دس امینڈمنٹ ٹو دی فل پارلیمنٹ, پھر وہاں سے پاس کرائیں جو بھی کرانا. ٹھیک ہے سر, آپ نے کہا کہ پارلیمنٹ ہو, سب کچھ ہو, ایک ریویو ہو, وہ ہو, سب کچھ. آپ کو پتا ہے کہ معیشت بہتر نہیں رہی. ہمارے جتنے بھی سال جمہوری دور رہا تھا اس میں معیشت بہتر نہیں رہی. پی ڈی ایم کا دور ہو, پی ٹی آئی کا دور ہو, کوئی بھی دور ہو, معیشت بہتر نہیں. اب کچھ بہتری آنے لگی ہے. ڈالر جس طرح نیچے آ رہا ہے, ملک کے اندر جس طرح ذخیرہ اندوزی کی گئی ہے, جس طرح ڈالر باہر جا رہا تھا اس کو روکا گیا ہے, ایک بہتری. جنرل صاحب ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب؟ نہیں, یہ تو ویسے تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں یہ جو اقدام کیا گیا ہے بہت اچھا ہے, لیکن بہت لیٹ کیا گیا ہے. صحیح. نمبر 1. نمبر 2, ڈالر ابھی بھی باہر جا رہا ہے. صحیح. اور کوئی سمجھتا ہے کہ نہیں جا رہا ہے تو آپ کے بھی کانٹیکٹ ہوں گے امریکہ میں اور انگلینڈ میں, اسپین میں, یو اے ای میں. تو پراپرٹی کی پرائسز وہاں پہ بڑھ گئی ہیں, پاکستانی دھڑا دھڑ خرید رہے ہیں. فرام ویئر دیٹ منی از گوئنگ, اٹ از گوئنگ فرام 2 places. ایک پاکستان سے جا رہی ہے اور کنڈی سے جا رہی ہے, اور دوسرا جا رہی ہے, اس کے بہت سارے روٹس ہیں, لیٹس ناٹ ڈسکس دیٹ. اور دوسرا جو ہمارے پاکستانی ابراڈ ہیں, جو جنہوں نے پاکستان, جو کہ جہاں تک اسٹیٹ بینک کی رپورٹ میں کل دیکھ رہا تھا, یو اے ای سے 41% ریمیٹنسز ہیو ڈراپڈ. صحیح. اور آگے اور بھی ڈر ہے کہ کچھ اور بھی وہ کچھ رول ریگولیشن میں چینجز کر رہے ہیں. تو the people are sending money, putting the money in the properties in America اور even UAE میں یا دبئی میں, اسپین میں, انگلینڈ میں. So this is not a good sign. So we have to have a very long-term policy on this. یہ ٹھیک ہے, یہ کرتے رہنا چاہیے اور اس کو ختم نہیں ہونا چاہیے. اس کا امپیکٹ اچھا ہے, لیکن اس میں جو وہ کہتے ہیں نا جی, کینسر کی جڑیں بڑے نیچے تک یہی ہوتی ہے, ایک دن میں نہیں ختم. جنرل صاحب آپ سے بریگیڈیئر صاحب ہمیشہ بات ہوتی رہتی ہے, مختلف ایشوز پہ ہم بات کرتے ہیں. کیا حل ہے ہمارے پاس, سلیوشن کیا ہے بہتری کا, کہاں کہاں ہمیں بہتری کرنی ہے؟ آپ کو خود پتا ہے کہ ابھی تک بہتری نہیں آ رہی. نگراں سیٹ اپ کے پاس بھی ایک لمیٹڈ ٹائم ہے, لمیٹڈ ان کے پاس ایک اختیارات ہیں, صرف پالیسی کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں. حل پھر بھی الیکشن پہ اندر سمجھ رہے ہیں؟ نہیں, الیکشن تو اپنی جگہ ہے, وہ تو ضروری ہے, کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے. وہ تو 2 دن آگے کریں 2 دن پیچھے آپ کو کرنا پڑے گا. ٹھیک. باقی اٹ شوڈ بی فیئر الیکشن سو دیٹ اٹ از ایکسیپٹیبل ٹو ایوری بڈی. اگر وہ فیئر نہیں ہوگا, ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا, تو یہ ٹرموائل جاری رہے گا. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو ہمارا عام آدمی بیچارہ پھنسا ہوا ہے, اور سب سے بڑا پرابلم اس کا مہنگائی ہے. اس میں 3 چیزیں ہیں, ایک بجلی, ایک اشتراء خلد کی چیزوں کا اوپر جانا اور کوئی روکنے والا نہیں ہے, اور کارٹلز بنے ہوئے ہیں.
اور تیسرا جو ہے یہ بینکوں نے بہت مارا ہے. میں نے تو کافی ویلاگ آپ نے میرے سنے بھی ہوں گے کہ یہ جو ریٹ آف انٹرسٹ ہے اٹ از کاؤنٹر پروڈکٹیو. دنیا بھر میں ابھی جو اکانومسٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور خاص طور پاکستان میں تو یہ کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ ہماری اکانومی 30% 35% ڈاکومنٹڈ ہے, باقی انڈاکومنٹڈ ہے. تو وہ امپیکٹ جو صرف آتا ہے جو تھوڑا بہت انویسٹمنٹ کرتا تھا, کوئی چھوٹی موٹی انڈسٹری لگاتا تھا, اب وہ سارے لوگ بینکوں سے بھاگ گئے ہیں, بینکوں میں کوئی نہیں جا رہا ہے, آؤٹ سائڈ بینک سارے کاروبار ہو رہے ہیں. تو یہ تو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. اور 25-22% ریٹ آف انٹرسٹ 3.5% بینک لیتا ہے, پھر ایکسائز ڈیوٹیز ہے 26-27% پہ کون سی انڈسٹری چلتا ہے؟ کوئی نہیں چل سکتی جی. اور ایس ایم ایز تو ختم ہو گئی ہیں جی بالکل. اس لیے ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ دس شوڈ بی ریویوڈ اور اٹ شوڈ بی امیڈیٹلی براٹ ڈاؤن میکسیمم 15%, پھر نیچے لائیں اس کو 12, 13 اور 9 سنگل فگر میں. اور دوسرے طریقے ہیں اکانومسٹ جو آج کل آ رہے ہیں, وہ دے آر ٹیلنگ یو کہ دیر آر مینی ادر ویز. بڑی مہربانی سر, ٹائم لمیٹڈ ہے, بڑی مہربانی بریگیڈ صاحب, آپ نے ٹائم دیا نا. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. معیشت کا یعنی کہ برا حال ہے. معیشت بیک بون ہوتی ہے ریاست کی, یعنی کہ یہ تو ایک پرانا سیاسی جس طرح ہمارے پاس گورننس رہی ہے اس میں کوئی بہتری نہیں آ رہی. جس طرح کے بریگیڈیئر صاحب نے بھی تجزیہ کیا کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں, یعنی کہ وہ فیوچر پریڈکٹ نہیں کر سکتے, فورکاسٹ نہیں کر سکتے کہ کیا بزنس کا. ڈاکٹر صاحب مطلب لوگ جس طرح جا رہے ہیں, یہ تو سیاست دانوں کے اوپر, سیاسی پولیٹیکل پارٹیز کے ایک عوام کے اندر, یعنی کہ مڈل کلاس کے اندر ایک ہوپ دکھائی جائے. جو بزنس مین ہے, جو انڈسٹریلسٹ ہے, اس میں ہوپ دکھائیں کہ بہتری ہوگی. حالات خراب ہوتے ہیں قوموں کے قسمت میں, نصیب میں, پھر قومیں اٹھتی ہیں. ایک ریزیلینٹ قوم ہے پاکستانی قوم. کیا کہیں گے؟ سنگل بیس ہے. بدقسمت یہ ہے کہ ہمارے پاس جو بیپاری ہے یا صنعت کار ہے وہ اس کو ابھرنے نہیں دیا جا رہا ہے, اس کی مارکیٹ چھینی جا رہی ہے. اور ایسے لوگ آ رہے ہیں جو کہ غیر پیداواری قوتوں کے لوگ آ رہے ہیں, جو نیچرل گروتھ جو ہو رہی ہے سرمایہ کی, جس کو ہم نیشنل بورجوائی کہتے ہیں, قومی سرمایہ دار, اس کو ابھرنے نہیں دیا جا رہا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ہندوستان میں آپ دیکھیں برکس میں وہ بیٹھا ہے, G20 ہوئی ہے, ابھی کوئی وہ اسپائس ہائی وے بنا رہا ہے جس طرح بیلٹ اینڈ روڈ چین بنا رہا ہے. تو وہ اس لیے ہوا ہے کہ جب سے ہندوستان اور پاکستان آزاد ہوئے, وہاں جو ہے قومی سرمایہ دار نیشنل بورجوائی نے سیاست نے بیپار کیا, مارکیٹ ملی, یعنی کہ یہاں ابھرنے نہیں دیا جا رہا ہے. ابھی یہ جو بیپاری جو ہیں وہ جا کر ملتے ہیں, کہتے ہیں کہ معاشلہ لگ جائے, ان سے ہر چیز چھینی جا رہی ہے. پھر بھی اس طرح کی جو ہے ریئل اسٹیٹ کے جو مالک ہے وہ تو پیداواری طور پر تو نہیں وہ نیشنل بورجوائی بن سکتے. یہ ٹیکنیکل بحث ہے, اس پر ہو سکتی ہے بات چیت. تو ایک تو یہ ٹیکنیکل ایشو ہے. اب ایسی چیزیں پاکستان میں آ رہی ہے کہ آپ کے ٹیلی کمیونیکیشن ان لوگوں کے ہاتھ آ گیا جو ٹیکس نہیں دیتے ہیں. آپ کا جو روڈ بناتے ہیں وہ ایسے لوگوں کے پاس آ گیا جو ٹیکس نہیں دیتے ہیں. پاکستان کی بہت سی چیزیں ایسی ہیں, ایسے لوگوں کے ہاتھ میں, ایسی قوتوں کے ہاتھ میں آ گئی ہے جو ٹیکسز نہیں دیتے ہیں. یہ جو ڈالر جو دھار ہے باہر, یہاں جو چیزیں باہر جا رہی ہے, تو بارڈر پر کون کھڑا ہے؟ ٹھیک ہے نا, بارڈر پر سیاستدان تو نہیں کھڑے. تو یہ بہت سی چیزیں جو ہم ٹی وی پہ بات نہیں کر سکتے, سمجھنے والے ہر چیز سمجھتے ہیں. تو دیکھیں جو بھی امپائر, جو بھی ملک, جو بھی امپیریلسٹک پاورز ہیں 2000 سالوں سے, وہ روم ہو, گریک ہو, یا جو بھی برطانوی ہو, فرانس ہو, آپ کا اسپین ہو, پورچوگیز ہو, وہ اس لیے تباہ ہوئے. روس, سوویت رشیا, جب فائنینشیل چیزیں ختم ہو گئی تو اللہ خیر کرے, چیزیں اچھی نہیں ہیں.
اور جن کو سدھرنا ہے وہ سدھر نہیں رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک بڑا کھل کے سوال, ٹو دا پوائنٹ, بڑا سوال, کیا سیاستدانوں نے کچھ بھی نہیں کیا؟ کرپشن نہیں کی؟ جتنے کیسز چل رہے ہیں کیا سب آپ کہتے ہیں کہ یہ انوسنٹ ہیں, بے قصور ہیں, انہوں نے کوئی قصور نہیں کیا, یہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں, یعنی انہوں نے بہتر کیا ہے, بہتر ڈیلیور کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب ان کا لائف سٹائل دیکھیں, غریبوں کا لائف سٹائل دیکھیں, ملکی حالات دیکھیں. سر ڈاکٹر صاحب اس طرح بھی تو آپ نہیں کریں. اکاؤنٹیبلٹی تو ہوگی, پوری دنیا کے اندر ادارے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں, الیکشن بھی اکاؤنٹیبلٹی ہے, ایک روتھلیس اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. کیا کہیں گے؟ بالکل ہونی چاہیے, مگر دوسرے ادارے, دوسرے لوگ بھی تو ہیں نا, جو آپ کے جو امیگرینٹس ہیں جا رہے پاکستان کے, جو ساری دنیا میں رہتے ہیں, وہ تو 70-75% ایک ہی صوبے سے ان کا تعلق ہے, اور وہ صوبے میں بھی وہی جو ہے ان کے حلقے سے ہے, ایک ہی اداروں سے ہے, ٹھیک ہے نا, اور وہ تگڑے ہیں, سندھ سے تو نہیں ہے. سر بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے بعد آتے ہیں, ڈسکشنز کو آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم ڈاکٹر صاحب, مطلب تو اکاؤنٹیبلٹی تو ہو نا, اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہونے چاہیے. آپ کے میرے ان کے اوپر اعتماد ہے, سیاستدانوں کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے تو کبھی جمہوریت کے پیچھے چھپ جاتے ہیں, کبھی پارلیمنٹ کے پیچھے چھپ جاتے ہیں, اپنی ناکامیوں کو چھپاتے ہیں, پھر کہتے ہیں جمہوریت کو خوف ہے. کیا کہیں گے یہی سیاستدان جو آج آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, وہی تو آمریت میں بھی تو وہی چہرے ہوتے ہیں, پھر آپ ان کو کیوں لیتے ہیں؟ آمریت میں تو انگریز کے ساتھ بھی لوگ تھے, تو پھر ایک ملک بنا ہے, وہاں تو سیاستدان کرے گا نا کام کو, جج یا جنرل تو نہیں چلائے گا, یا بیوروکریٹ تو نہیں چلائے گا. سیاستدان قصوروار نہیں ہے, اگر ہے تو وہ الیکشن میں ہار جائے گا. اور ادارے اکاؤنٹیبلٹی نہ کریں. میری بات سنیں, عدالت ہے نا, عدالتیں ہیں, اینٹی کرپشن ہے, کورٹس ہیں, یہی ہے نا. باقی تو یہ جو دوسرے ادارے کس طرح چلتے ہیں, کیا جسٹس ہوتا ہے, وہ تو پارلیمنٹ کا کام ہے نا, کسی اور کا تو کام نہیں ہے نا. یا جوڈیشری اور یہاں جو ہے ججز اور جنرلز اور بیوروکریٹس نے جو حکومت کی ہے, انہوں نے تباہی کی ہے. ان کی تو اکاؤنٹیبلٹی آپ کریں. جنہوں نے 71 میں جو ہے پاکستان توڑا, اس پر تو ہونا چاہیے نا. وہ نیازی جنرل تھا, یحییٰ خان تھا, ایوب خان تھا, ضیاء الحق تھا, ان لوگوں نے کوئی اچھے کام تو نہیں کیے, ان کی تو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بڑی بحث, آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ الیکشن آئین کے تحت ہونے چاہیے, ٹھیک ہے, 90 دن کے اندر آپ کا پوائنٹ آف ویو, یہی پوائنٹ آف ویو آپ کا کے پی کے اندر کیوں نہیں تھا, پنجاب کے اندر کیوں نہیں تھا؟ ابھی تک وہی نگراں سیٹ اپ, وہی بیٹھے ہیں سی ایم صاحب, وہی چل رہے ہیں. وہاں بھی تو آپ یہی ڈیمانڈ کرتے, بلاول صاحب کرتے اور بار بار کرتے. جس طرح سندھ میں آپ کی حکومت گئی, کہا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی سندھ کے اقتدار کے لیے بے چین ہے, اقتدار کے بغیر پیپلز پارٹی رہ نہیں سکتی. کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بہت سی چیزوں کا جواب میں نہیں دے سکتا ہوں, وہ تاریخ دے گی اور عوام دے گی. کیا صحیح ہوا, کیا غلط ہوا, بھلے ہم کچھ بھی کہہ دیں, آخری فیصلہ تو عوام کو کرنا ہے. صحیح. اگر ہم نے غلط کیا تو ہمیں اس کا بھگتنا پڑے گا. حفیظ پیرزادے کا وفات سے پہلے انہوں نے انٹرویو دیا تھا, یوٹیوب پر شاید اویلیبل ہوگا, میں نے سنا تھا. تو اس سے آپ اگری کریں, ڈس اگری کریں, آپ کی مرضی. اس نے کہا تھا کہ اسے پوچھا گیا کہ بھئی یہ ہوا, وہ ہوا, بھٹو صاحب کے دور میں یہ غلط ہوا, یہ صحیح ہوا, یہ ہوا. تو اس نے کہا کہ یار ٹھیک ہے, غلط بھی ہوا تو ہم نے تو بھگتانا. بھٹو صاحب پھانسی پہ چڑھ گئے جی, ہم جیسے آدمی بھی 5-5 سال, 7-7 سال, ہماری ساری پارٹی کے لوگ جیلوں میں گئے. حفیظ پیرزادے کا کہنا تھا. اور جو سیاستدان جو بھی ہوتا ہے وہ تو بھگتتا ہے نا, پھانسی کی صورت میں, جیل کی صورت میں, ایگزائل کی صورت میں. جن لوگوں نے ہتھیار پھینکے, جن لوگوں نے ملک توڑا, جن لوگوں نے سیاچن گھمایا, جن لوگوں نے کارگل میں جو مس ایڈونچر کیا, اس پر کچھ ہوا ہے کبھی؟ جن ججز نے, جسٹس منیر جیسے جج تھے جنہوں نے ججمنٹس دی, یہ جو چودھری افتخار نے جو حرکتیں کی, یا جو ہے دوسرے ججز نے جو حرکتیں کی, مولوی مشتاق نے یا انور الحق نے, تو ان کو کیا ہوا؟ کسی نے پوچھا اس کے بارے میں؟
गुलाम मोहम्मद था जो ब्यूरोक्रेट था, जो गोरा कब्रिस्तान में दफनाया हुआ है अभी तक, उसको आपने कुछ कहा? या दीगर जो है लोग थे उस जमाने में जिन्होंने पाकिस्तान का सत्यानाश किया, उनको पूछा आपने? ये तो मेरे ख्याल से पहले दिन से 47-48 में नैब की हुकूमत, उस ज़माने में खुदाई खिदमतगार को ख़त्म किया गया, यहाँ खोड़ों को ख़त्म किया गया, अयूब खोड़ों को, पंजाब में हुकूमतें गई, बंगाल में हुकूमतें गई, और वो सियासतदान सबके सब करप्ट डिक्लेयर किया गया, उन पर जो है पाबंदी लगी। ये तो 48-47 से लेकर अब तक ये चीज़ें चल रही हैं। डॉक्टर साहब, आप 15 साल से सिंध में थे हुक्मरानी की, आपको मैंडेट मिला, वोट मिला, 5 साल आप ऊपर थे, और नून लीग भी 5 साल ऊपर इक़्तिदार में थी। कोई एक इदारा भी ऐसा नहीं बना सके सिंध में और वफाक में जिसके ऊपर सबका एतमाद हो अकाउंटेबिलिटी का? नेब को खत्म नहीं कर सके, ये नाकामी थी आपकी। सीओडी भी आपने किया था, सीओडी के ऊपर भी अमल नहीं किया गया, क्या कहेंगे? देखिए, सीओडी पर तो 80% अमल हुआ, 80-85%, 15% नहीं हो सका, और अभी इंशाल्लाह इन पॉलिटिकल पार्टी सबको सीओडी जो कि पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट से बाहर पार्टी थी, सबको मिलकर बनाना चाहिए फ्यूचर के लिए। बड़ी मेहरबानी डॉक्टर साहब, टाइम लिमिटेड है। जिस तरह सियासतदान कहते हैं कि हमारी अकाउंटेबिलिटी होती है, हम जलावतन होते हैं, जेलों में जाते हैं, केसेस में जाते हैं, फिर अवाम के पास जाते हैं मैंडेट लेने, ये हमारी अकाउंटेबिलिटी होती है। दूसरों की भी अकाउंटेबिलिटी हो। मैशियत, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने भी कहा कि लोग छोड़ के जा रहे हैं, मुल्क के अंदर बड़ा पोटेंशियल है, जो हमारे लीडरान हैं, जो हमारी लीडरशिप है, उसके ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है कि वो बेहतरी लाएं और अवाम को क्राइसिस से निकालें, मुल्क को क्राइसिस से निकालें, कौमी इश्यूज पर एक साथ हो। हल इलेक्शन के अंदर है, जमहूरियत के अंदर है, पार्लियामेंट के अंदर है। इसी के साथ दीजिए इजाजत, अल्लाह।